नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्नी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दज्जाल मक्का और मदीना में दाखिल नहीं हो सकेगा। सैयदना अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल मदीनता रुबल मसीही वलाहा यौमइज़िन सबअतु अबवाबिन अला कुल्ली बाबिन मलाकान। मदीना के लोग मसीह दज्जाल से मरऊब नहीं होंगे। बुखारी शरीफ की ये हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 7126। मदीना के लोग मसीह दज्जाल से मरऊब नहीं होंगे। उस वक्त मदीना के 7 दरवाजे होंगे और हर दरवाजे पर 2-2 फरिश्ते पहरा दे रहे होंगे। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 2943। कोई शहर ऐसा नहीं जिसमें दज्जाल दाखिल ना हो सवाए मक्का और मदीना के। फरिश्ते मक्का और मदीना के रास्तों पर सफ बांधे खड़े होंगे और इन दोनों शहरों की हिफाजत करेंगे। दज्जाल मदीना मुनव्वरा की संगलाख जमीन तक पहुंचेगा तो 3 बार जलजला आएगा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद तमाम काफिर और मुनाफिक डर कर दज्जाल के पास चले जाएंगे। दज्जाल के पैरोकार कौन हैं? सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, 2944 नंबर है, असफहान के 70,000 यहूदी स्याह या सबज चादरें ओढ़े हुए दज्जाल का साथ देंगे। दज्जाल खरासान से निकलेगा। सैयदना अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद-दज्जालु यखरुजु मिन अर्दिन बिल मशरिकी युकालु लहा खरासानु यतबाउहु अक़वामुन कअन्ना वजूहहुमुल मजाअनुल मुत्तरक़ा। दज्जाल मशरिक की सरजमीन से जाहिर होगा जिसे खरासान कहा जाता है। बहुत सी कौमें उसके साथ होंगी जिनके चेहरे चमड़ा लगी हुई ढालों की तरह होंगे। क्या इब्ने सयाद दज्जाल है? सैयदना अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, 2924 हदीस का नंबर है। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि हमारा गुजर बच्चों के पास से हुआ जिनमें इब्ने सयाद भी था। हमें देखकर तमाम बच्चे भाग गए, लेकिन इब्ने सयाद बैठा रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बहुत बुरी लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे हाथ गबार आलूद हों, क्या तू गवाही देता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? वो बोला, नहीं। फिर इब्ने सयाद कहने लगा, क्या आप गवाही देते हैं कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इजाजत दे, मैं इसे कत्ल कर दूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये वही है जिसका तुझे शक है, यानी दज्जाल, तो फिर तू इसे कत्ल नहीं कर सकता। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 2927। हम हज या उम्रा के लिए निकले और हमारे साथ इब्ने सयाद भी था। एक जगह हम लोग उतरे तो लोग इधर उधर चले गए और मैं और इब्ने सयाद दोनों रह गए। मुझे इससे सख्त वहशत हुई क्योंकि लोग इसके मुतल्लिक जो कहा करते थे कि वो दज्जाल है। इब्ने सयाद अपना सामान लेकर आया और मेरे सामान के साथ रख दिया। मुझे और ज्यादा वहशत हुई। मैंने कहा, गर्मी बहुत है, अगर तुम अपना सामान इस दरख्त के नीचे रख दो तो बेहतर है। उसने ऐसा ही किया। फिर हमें बकरियां नजर आई। इब्ने सयाद गया और दूध लेकर आया और कहने लगा, अबू सईद दूध पी ले। मैंने कहा, गर्मी बहुत है और दूध गर्म है। मेरे दूध ना पीने की कोई वजह न थी सवाए इसके कि इसके हाथ से दूध पीना मुझे अच्छा न लगा। इब्ने सयाद ने कहा, ए अबू सईद, मैंने इरादा किया है कि एक रस्सी लूं और दरख्त के साथ बांधकर खुद को फांसी दे दूं, इन बातों की वजह से जो लोग मेरे बारे में करते हैं। ए अबू सईद,
تم اہل انصار پر بھلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث مخفی رہ سکتی ہے؟ کیا سب سے زیادہ تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا علم نہیں؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا تھا کہ وہ بھانج ہوگا، اس کی کوئی اولاد نہیں ہوگی، جبکہ میں اپنی اولاد مدینے میں چھوڑ کر آیا ہوں؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا تھا کہ میں مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا جبکہ میں مدینہ منورہ سے آ رہا ہوں اور مکہ جا رہا ہوں؟ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے سوچا کہ اس کا عذر تسلیم کر لوں اور اسے دجال نہ سمجھوں، لیکن پھر اس نے کہا اللہ کی قسم میں دجال، اس کی جائے پیدائش اور یہ کہ اب وہ کہاں ہے سب جانتا ہوں۔ تو میں نے کہا ارے بدبخت، تو ہمیشہ برباد ہو۔ ابن سعد مدینے کا ایک یہودی نژاد کاہن تھا جو مسلمان بھی تھا۔ ابن سعد اپنی کہانت اور دجالانہ عادات و صفات کی وجہ سے صحابہ کرام میں خاصا محل نزا تھا کہ آیا یہی دجال اکبر ہے جو قبل از قیامت خروج کرے گا یا کہ نہیں۔ بعض صحابہ تو حلفاً کہا کرتے تھے کہ ابن سعد ہی دجال اکبر ہے۔ محمد بن منقدر بیان کرتے ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، کتاب الاعتصام، حدیث کا نمبر ہے 7355۔ میں نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کو دیکھا، وہ اللہ کی قسم کھا کر فرماتے تھے کہ ابن سعد ہی دجال ہے۔ میں نے کہا آپ اللہ کی قسم کیوں کھا رہے ہیں؟ تو وہ کہنے لگے میں نے عمر رضی اللہ عنہ کو اس بات پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قسم کھاتے ہوئے دیکھا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں منع نہیں کیا۔ ابن سعد کی شکل و صورت اور جسمانی حیت عام انسانوں سے مختلف تھی، جیسا کہ مسلم کی درج ذیل حدیث میں ہے۔ مسلم شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب الفتن، حدیث کا نمبر ہے 2932۔ سیدنا نافع رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما مدینہ کے کسی راستے میں ابن سعد سے ملے تو اسے کوئی بات کہی جس سے وہ غضبناک ہو کر پھول گیا، حتیٰ کہ اس نے پوری گلی کو بھر دیا۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا کے پاس گئے جبکہ انہیں اس کی اطلاع ہو چکی تھی، اور وہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے کہنے لگیں اللہ تم پر رحم کرے، تجھے ابن سعد سے کیا غرض تھی؟ کیا تمہیں علم نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ دجال غصے کی وجہ سے خروج کرے گا جس میں وہ مبتلا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابن سعد کے بارے میں تذبذب کا شکار رہے اور تحقیقات کرتے رہے، جیسا کہ حدیث مبارکہ میں مذکور ہے۔ سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، کتاب الجنائز، حدیث کا نمبر ہے 1354۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ دوسرے ساتھیوں کی حمایت میں ابن سعد کے پاس گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بنو مغالہ کے مکانوں کے پاس بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوا ملا۔ ان دنوں ابن سعد جوانی کے قریب تھا، اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی کوئی خبر نہ ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اپنا ہاتھ رکھا تو اسے معلوم ہوا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابن سعد، کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ ابن سعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ کر بولا ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پڑھوں کے رسول ہیں۔ پھر اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کیا آپ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ یہ بات سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چھوڑ دیا اور فرمایا میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا تجھے کیا دکھائی دیتا ہے؟ ابن سعد بولا میرے پاس سچے اور جھوٹے دونوں آتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تو تیرا سب کام خلط ملط ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا اچھا میں نے ایک بات دل میں چھپا رکھی ہے، وہ بتلا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ دخان کی آیت فَارْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِي السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ اس کا تصور کیا۔ ابن سعد نے کہا کہ وہ دخ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چل دور ہو جا، تو اپنی بساط سے کبھی آگے نہ بڑھ سکے گا۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इजाजत दीजिए, मैं इसकी गर्दन मार देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये दजाल है तो तुम इस पर गालिब नहीं हो सकोगे, और अगर ये दजाल नहीं तो इसको कत्ल करना तेरे लिए बेहतर नहीं होगा। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुल जनाइज, हदीस का नंबर है 1355। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं, फिर एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना अबई बिन काब रजी अल्लाह अन्हु दोनों इन खजूर के दरख्तों की तरफ गए जहां इब्ने सयाद था। आप चाहते थे कि इब्ने सयाद आपको ना देखे, और इससे पहले कि वो आपको देखे आप गफलत में इससे कुछ बातें सुन लें। आखिर आपने उसको देख लिया। वो एक चादर ओढ़े पड़ा था, कुछ गिन गिन या फन फन कर रहा था। लेकिन मुश्किल ये हुई कि इब्ने सयाद की माँ ने दूर ही से आपको देख लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के तनों में छुप छुप कर जा रहे थे। उसने पुकार कर इब्ने सयाद से कहा, साफ देखो। ये इब्ने सयाद का नाम था। साफ देखो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आन पहुंचे। ये सुनते ही वो उठ खड़ा हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काश इसकी माँ इब्ने सयाद को बातें करने देती तो वो अपना हाल वाजे कर देता। इसी तरह एक और रवायत में है, इब्ने सयाद ने कहा, मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 2927। इब्ने सयाद ने कहा, अल्लाह की कसम, मैं जानता हूँ कि इस वक्त वो दजाल कहाँ है, और मैं उसके वालिदैन के मुतल्लक भी जानता हूँ। रावी ने कहा, इब्ने सयाद से कहा गया, क्या तुम्हें पसंद है कि तुम ही वो दजाल बन जाओ? तो उसने कहा, अगर ये मुझ पर पेश किया गया तो मैं इसे नापसंद नहीं करूंगा। इब्ने सयाद कभी कस्में खाकर कहता कि मैं दजाल नहीं, और कभी दजाल बनना पसंद करता है, और इसे दजाल की जाए पैदाइश, रहाइश और वालिदैन का भी इल्म है। इब्ने सयाद का मसला सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हुम और आइमा कराम में महल नजा है। बहरहाल इब्ने सयाद ने इस्लाम तो कबूल किया था, उसके दिल की हालत अल्लाह ही बेहतर जानता है। वल्लाहु आलम। दजाल के खिलाफ जहाद और उसका कत्ल। सैयदना नवास बिन समान रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 2937। जब अल्लाह ताला सैयदना मसीह इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को भेजेगा तो वो दमिश्क के मशरकी हिस्सा में मस्जिद के सफेद मीनार के पास अपने दोनों हाथ दो फरिश्तों के कंधों पर रखे हुए उतरेंगे। जब सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम अपना सर झुकाएंगे तो उनके सर से पानी के कतरे टपकेंगे, और जब अपना सर उठाएंगे तो चांदी के मोतियों की तरह कतरे उनके बालों से ढलकते नजर आएंगे। उनकी सांस की हवा जिस जिस काफिर तक पहुंचेगी वो मर जाएगा, और सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के सांस का असर वहां तक पहुंचेगा जहां तक उनकी निगाह पहुंचेगी। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम दजाल को तलाश करेंगे और मकाम में लुद पर उसको कत्ल कर देंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम सैयदना सुबान रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसाबतानि मिन उम्मती हर्रहुमुल्लाहु मिनन नारी, इसाबतुन तागुजुल हिंद व इसाबतुन तकूनु मा'a ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम। मेरी उम्मत की दो जमातों को अल्लाह ताला आग से महफूज फरमाएगा। यह नसाई शरीफ की हदीस है, किताबुल जहाद, सिलसिला सहीहा में आप इस हदीस को 1934 नंबर पर देख सकते हैं, और नसाई शरीफ में बाब है गजवातुल हिंद, हदीस का नंबर है 3177। मेरी उम्मत की दो जमातों को अल्लाह ताला आग से महफूज फरमाएगा। एक जमात वो जो हिंदुस्तान के खिलाफ जहाद करेगी, और दूसरी वो जमात जो सैयदना ईसा इब्ने मरियम के साथ मिलकर दजाल के खिलाफ जहाद करेगी। मोमन दजाल के सामने डट जाएगा। सैयदना अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, बाब है सिफत दजाल, और हदीस का नंबर है 2938। दज्जाल पर चूंकि मदीना में दाखिल होना हराम कर दिया गया है, लिहाजा वो मदीना से बाहर एक संगलाख जमीन पर पड़ाव डालेगा। उस वक्त मदीना वालों में से सबसे बेहतर आदमी दज्जाल के पास जाएगा और कहेगा, मैं गवाही देता हूँ कि तू ही दज्जाल है जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ہمیں بتا گئے ہیں۔ دجال لوگوں سے مخاطب ہو کر کہے گا، اگر میں اس آدمی کو قتل کر دوں پھر زندہ کر دوں تو کیا تمہیں میرے معبود ہونے میں کوئی شک رہ جائے گا؟ لوگ کہیں گے نہیں۔ چنانچہ دجال اسے قتل کرے گا پھر زندہ کرے گا تو وہ آدمی کہے گا، اللہ کی قسم اب تو مجھے اور بھی زیادہ یقین ہو گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے۔ دجال اسے دوبارہ قتل کرنا چاہے گا لیکن کر نہیں سکے گا۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلم شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب الفتن، باب ہے فی صفات الدجال، حدیث کا نمبر ہے 2938۔ دجال نکلے گا تو مومنوں میں سے ایک آدمی اس کی طرف آ رہا ہوگا کہ راستے میں اسے دجال کے ہتھیار بند سپاہی ملیں گے۔ وہ اسے پوچھیں گے، کہاں جا رہے ہو؟ مومن جواب دے گا، جو دجال ظاہر ہوا ہے اس کی طرف جا رہا ہوں۔ دجال کے کرندے اس سے پوچھیں گے، کیا تو ہمارے رب یعنی دجال پر ایمان نہیں لایا؟ مومن آدمی جواب میں کہے گا، ہمارا رب مخفی نہیں۔ دجال کے کارندے کہیں گے، اسے قتل کر دو۔ تب وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہیں گے، کیا تمہارے رب یعنی دجال نے منع نہیں کیا کہ اس کے حکم کے بغیر کسی کو قتل نہیں کرنا؟ چنانچہ وہ اس مومن آدمی کو دجال کے پاس لے جائیں گے۔ جب مومن آدمی دجال کو دیکھے گا تو پکار اٹھے گا، لوگو یہ وہی دجال ہے جس کی خبر ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی۔ چنانچہ دجال اپنے کرندوں کو اس کا سر کچلنے کا حکم دے گا، وہ اس کا سر کچل دیں گے، اس کے پیٹ اور پیٹھ پر ضربیں بھی ماریں گے۔ پھر دجال اس سے پوچھے گا، کیا تو مجھ پر ایمان لاتا ہے؟ جواب میں مومن آدمی کہے گا، تو جھوٹا مسیح ہے۔ دجال حکم دے گا تو مومن آدمی کو سر سے لے کر پاؤں تک آرے سے چیر دیا جائے گا اور اس آدمی کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ دجال ان دونوں ٹکڑوں کے درمیان چلے گا اور حکم دے گا، اٹھ کھڑا ہو۔ چنانچہ مومن آدمی سیدھا کھڑا ہو جائے گا۔ دجال اس سے پوچھے گا، کیا تو مجھ پر ایمان لاتا ہے؟ مومن آدمی کہے گا، تمہارے بارے میں میرے یقین میں اور بھی اضافہ ہو گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے۔ پھر مومن آدمی اعلان کرے گا، اے لوگو، میرے بعد دجال کسی دوسرے کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں کر سکے گا۔ دجال اسے دوبارہ زندہ کرنے کے لیے پکڑے گا، لیکن مومن آدمی اللہ کے حکم سے گلے سے لے کر ہنسلی تک تانبے کا بن جائے گا اور دجال اسے ذبح نہیں کر سکے گا۔ دجال اسے ہاتھوں اور پاؤں سے پکڑ کر دور پھینک دے گا۔ لوگ سمجھیں گے کہ دجال نے اسے جہنم میں پھینک دیا، حالانکہ وہ جنت میں ڈالا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شخص رب العالمین کے نزدیک سب سے بڑا شہید ہے۔ دجال سے بچاؤ۔ سیدنا نواس بن سمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، مسلم شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب الفتن، باب ذکر الدجال، اور حدیث کا نمبر ہے 2937۔ دجال ایک گھنگریالے بالوں والا نوجوان ہے جس کی ایک آنکھ ابری ہوگی، اور وہ عبد العزیٰ بن قطن، وہ ایک کافر ہے، اس کے مشابہ ہوگا۔ لہذا جو شخص بھی تم میں سے دجال کو دیکھے وہ سورۃ کاف کی ابتدائی آیات کی تلاوت کرے۔ سیدنا ابو درداء رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حافظ 10 آیات من اول سورۃ القاف اسم من فتنۃ الدجال، جس شخص نے سورۃ کاف کی ابتدائی 10 آیات حفظ کر لیں تو وہ دجال کے فتنے سے بچا لیا جائے گا، یا دجال کے فتنے سے بچا لیا گیا۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے، باب ہے سورۃ کاف کی فضیلت اور آیت الکرسی کی فضیلت، حدیث کا نمبر ہے 809۔ اسی طرح ابو داؤد کی روایت میں ہے، کتاب الملاحم، باب ہے خروج دجال، حدیث کا نمبر ہے 4319۔ سیدنا عمران بن حسن رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سامع بالدجال فلینأ عنہ، جو شخص دجال کے متعلق سنے وہ اس سے دور رہے۔ اسی طرح سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَفِتْنَةِ الْمَمَاتِ اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرم۔ اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں عذاب قبر سے،
دجال کے فتنے سے، زندگی اور موت کے فتنوں سے، گناہ اور تاوان سے۔ بخاری شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب الاذان، باب ہے الدعاء قبل السلام، حدیث کا نمبر ہے 832۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نزول۔ طالبات، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نازل ہونا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔